अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। मुझे यकीन है आप और आपका ख़ानदान दोनों महफूज होंगे और ये इंशाल्लाह महफूज रहेंगे। हम अभी आपको एक वीडियो दिखाएंगे। ये वीडियो यकीनन आपका माइंड बदल देगी और मुझे यकीन है ये आपकी ज़िंदगी को भी तब्दील कर देगी। लेकिन इस वीडियो पर जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आपने अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ये जो आपकी स्क्रीन पर एक रेड निशान नज़र आ रहा है, आप इसे टच कर दीजिए और ये जो घंटी का छोटा सा निशान नजर आता है आपकी स्क्रीन के ऊपर, आप इसे भी पुश कर दीजिए। ये फैसला आपकी जिंदगी को तब्दील कर देगा और यकीनन ये वो चैनल है जो आप और आपके अहले खाना की जिंदगी बदल देगा इंशाल्लाह, ये मेरा दावा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में आए और फरमाया, एक लाइफ चेंजिंग वीडियो। एक बुजुर्ग थे रबी बिन सुलेमान, ये हज के लिए जा रहे थे। उस जमाने में लोग काफलों में पैदल हज के लिए जाते थे। रबी बिन सुलेमान का काफला कूफा पहुंचा तो ये लोग जरूरियात का सामान खरीदने के लिए बाजार चले गए। रबी ने रास्ते में देखा एक वीरान सी जगह पर एक खच्चर मरा हुआ है और एक औरत चाकू से उसका गोश्त काट रही है। उन्होंने सोचा यह खातून शायद लोगों को मुर्दार गोश्त पकाकर खिलाती हो, लिहाजा वो टो लगाने के लिए चुपके उसके पीछे चल पड़े। वो औरत एक बड़े से मकान में पहुंची, दरवाजा खुलवाया और अंदर चली गई। घर में 4 लड़कियां नजर आईं। उनके चेहरों पर बदहाली और मुसीबत के आसार थे। औरत ने गोश्त का थैला लड़कियों के सामने रख दिया। रबी बिन सुलेमान का कहना था, मैं दर्जों से झांक रहा था, मैंने देखा अंदर से घर बर्बाद और खाली है। औरत ने रोते हुए लड़कियों से कहा, इसको पका लो और अल्लाह का शुक्र अदा करो। वो लड़कियां गोश्त काट कर उसको आग पर भूनने लगी। मुझे बहुत तकलीफ हुई। मैंने बाहर से आवाज दी, है अल्लाह की बंदी, अल्लाह के वास्ते ये ना खाओ, ये हराम है। औरत कहने लगी, तुम कौन हो? मैंने कहा, मैं एक परदेसी हूं। उसने पूछा, तो तुम हमसे क्या चाहते हो? मैंने कहा, मजूसियों के एक फिरके के अलावा किसी मजहब में मुर्दार का गोश्त जायज नहीं होता, लिहाजा ये ना खाओ। वो कहने लगी, हम सैयद हैं। इन लड़कियों का बाप बड़ा शरीफ आदमी था, उसका इंतकाल हो गया। जो तरका उसने छोड़ा था वो खत्म हो गया। सैयद किसी के सामने हाथ नहीं फैला सकते। हमें मालूम है मुर्दार खाना जायज नहीं होता, लेकिन यह जिंदगी बचाने के लिए जायज हो जाता है और हमारा 4 दिन से फाका है। रबी कहते हैं, उनके हालात सुनकर मैं बेचैन हो गया। मैं काफले में वापस आया और अपने साथियों से कहा कि मैं हज के लिए नहीं जा रहा। सबने समझाया लेकिन मैंने किसी की नहीं सुनी। मैंने अपना सामान उठाया, मेरे पास 600 दिरहम थे, मैंने वो भी लिए। मैं बाजार गया, मैंने 100 दिरहम का आटा और खाने पीने का सामान खरीदा और बाकी दिरहम आटे में छुपाकर उस खातून के घर पहुंच गया और अपना सारा सामान और आटा उसके हवाले कर दिया। उसने शुक्र अदा किया और कहने लगी, अल्लाह तेरे अगले पिछले गुनाह माफ कर दे, तुझे हज का सवाब अता फरमा दे, अपनी जन्नत में जगह दे और ऐसा बदला अता फरमाए कि जिसे देखकर सुनकर लोग तुम पर रश करें। रबी कहते हैं, हज का काफला रवाना हो गया। मैं कूफा में रुक गया। मेरा ख्याल था कि जब हाजी वापस आएंगे तो मैं उनसे अपने लिए दुआ करवाऊंगा। हाजियों का पहला काफला वापस आया तो मैं उनसे मिला और उनसे दुआ की दरख्वास्त की। उनमें से एक ने कहा, कैसी दुआ? क्या हाजी भी किसी दूसरे हाजी को दुआ देते हैं? मैंने हैरत से कहा, भाई मैं तो वो बदनसीब हूं जो अल्लाह के दरवाजे पर हाजिरी नहीं दे सका। मैं कहां का हाजी? वो लोग कहने लगे, बड़े अफसोस की बात है, शायद आप झूठ बोल रहे हैं या शायद आपका दिमाग चल गया है। भाई मेरे, तुम तो हमारे साथ अरफात के मैदान में भी थे और तुम हमारे साथ तवाफ भी करते रहे। रबी का कहना था, मैं अपने दिल में सोचने लगा, ये क्या तमाशा, ये क्या मजाक है। इतने में मेरे शहर के हाजियों का काफला भी आ गया। मैंने उनको भी हज की मुबारकबाद पेश की तो वो भी हैरत से मेरी तरफ देखकर कहने लगे, तुम हमसे पहले कूफे कैसे पहुंच गए?
میں نے جواب دیا میں تو تم لوگوں کو حج پر روانہ کرنے کے بعد یہی رک گیا تھا۔ وہ بولے تم ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہو، تم ہمارے ساتھ عرفات میں بھی تھے اور تم نے ہمارے ساتھ رمی بھی کی تھی۔ ربی کہنے لگے میری حیرت میں اضافہ ہو گیا۔ اس دوران ان میں سے ایک شخص آگے بڑھا اور کہنے لگا بھائی انکار کیوں کرتے ہو؟ تم ہمارے ساتھ مکہ میں بھی تھے اور مدینہ میں بھی، بلکہ جب ہم روزہ رسول کی زیارت کے بعد باب جبرائیل سے باہر آ رہے تھے تو اس وقت تم نے یہ تھیلی میرے پاس امانتاً رکھوائی تھی، یہ لو اپنی تھیلی واپس لے لو۔ ربی بن سلیمان کہنے لگے میں نے اس تھیلی کو اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ میں نے تھیلی دیکھی تو اس پر لکھا تھا ہمارے ساتھ تجارت کرنے والا کبھی نقصان میں نہیں رہتا۔ میں تھیلی لے کر واپس گھر آ گیا، عشاء کی نماز پڑھی اور کشمکش میں میری آنکھ لگ گئی۔ مجھے خواب میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی۔ رسول نے تبسم فرمایا اور ارشاد فرمایا اے نبی آخر ہم تمہیں کتنے گواہ پیش کریں کہ تم نے حج کیا ہے؟ تو مانتا ہی نہیں۔ بات یہ ہے کہ جب تم نے اس عورت پر جو میری اولاد تھی صدقہ کیا اور اپنا حج اس پر قربان کر دیا تو اللہ نے ایک فرشتہ تیری صورت کا بنا کر اس کو حکم دے دیا کہ جاؤ قیامت تک ہر سال ربی کی طرف سے حج کرتے رہو۔ یہ اب کرتا رہے گا اور مزید دنیا میں تمہیں یہ انعام دیا کہ تم نے 600 درہم دیے تھے، اللہ تعالیٰ نے تمہیں 600 سونے کی اشرفیاں عطا کر دی ہیں۔ کھولو اس تھیلی کو اور دیکھو۔ ربی بن سلیمان کہنے لگے میں جب سو کر اٹھا تو میں نے تھیلی کھول کر دیکھی، اس میں واقعی 600 سونے کی اشرفیاں تھیں۔ ہم الحمدللہ مسلمان ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہر چیز ممکن ہے۔ یہ وہ کچھ کر سکتا ہے جس کا ہم تخیل بھی نہیں کر سکتے۔ ہم یہ بھی مانتے ہیں کہ اسلام میں عبادت کا درجہ 10% اور خدمت کا درجہ 90% ہوتا ہے۔ وہ لوگ جو عبادت کو خدمت پر قربان کر دیتے ہیں اللہ انہیں ربی بن سلیمان کی طرح دوسرے مومنین کے مقابلے میں زیادہ صلہ دیتا ہے۔ آپ کو اگر یہ فرق سمجھ نہ آئے تو آپ عبدالستار ایدی صاحب کو دیکھ لیجئے اور اس کے بعد پاکستان کے علماء کرام کو دیکھ لیجئے۔ ایدی صاحب نے صرف خدمت کی تھی اور یہ پوری دنیا میں پاکستان کا حوالہ بن گئے، جبکہ ہمارے علماء کرام عبادت کرتے ہیں، انہیں صرف ہم جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کرونا کی شکل میں اس ملک کے ان تمام مخیر حضرات کو جو ہر سال رمضان میں عمرہ کیا کرتے تھے اور حج پر جاتے تھے، انہیں خدمت کا ایک نادر موقع عنایت کر دیا ہے۔ انہیں ربی بن سلیمان بننے کی سعادت بخش دی ہے۔ لہذا میری آپ سے درخواست ہے آپ اپنی عمرے اور حج کی رقم الگ کر دیں، اپنے دائیں بائیں موجود اصلی ضرورت مند تلاش کریں، وہ سفید پوش لوگ ڈھونڈیں جو غیرت کی وجہ سے کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلا سکتے، اور آپ پھر اس سال کے عمرے اور اس سال کے حج کے پیسے انہیں دے دیں۔ آپ اس رقم کے ایک حصے سے انہیں راشن اور کپڑے بھی لے کر دے سکتے ہیں اور دوسرا حصہ کسی محفوظ جگہ انویسٹمنٹ بھی کر سکتے ہیں، اور اس انویسٹمنٹ کا منافع ان لوگوں یا ان لوگوں کے خاندان کے لیے وقف بھی کر سکتے ہیں۔ یوں ان کا مستقل بندوبست ہو جائے گا اور انہیں دوبارہ کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑے گا۔ آپ ضرورت مند خاندانوں کے جوان بچے یا بچیوں کو کوئی ہنر بھی سکھا سکتے ہیں۔ آپ انہیں تعلیم دیجئے اور ان کے لیے کسی نوکری کا بندوبست کر دیجئے۔ آپ انہیں مستقل پاؤں پر کھڑا کر دیں گے۔ میں کیونکہ بزنس کوچ ہوں، میں لوگوں کو بزنس کی ٹریننگ دیتا ہوں۔ میں بزنس مین کو اپنے بزنس کو مزید بہتر بنانے اور چلانے کی ماڈرن ٹیکنیکس بھی سکھاتا ہوں۔ لہذا میں اس سلسلے میں آپ کی یہ مدد کر سکتا ہوں کہ آپ جو بھی نوجوان چوز کریں گے میں اسے بزنس کی فری ٹریننگ دے دوں گا۔ آپ اس سلسلے میں مجھ سے اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ یوں ہم مل کر سینکڑوں خاندانوں کو اپنے قدموں پر کھڑا کر سکیں گے۔ آپ یقین کیجئے آپ نے اگر اس سال اپنے عمرے اور حج کی رقم کسی اصلی ضرورت مند پر لگا دی تو اللہ تعالیٰ آپ کے کاغذ کے نوٹوں کو سونے کی پلیٹوں میں تبدیل کر دے گا۔ دنیا بھی آپ کو یہ کہے گی کہ ہم نے سنا اور ہم نے دیکھا
اللہ نے اس سال صرف ایک شخص کا حج اور عمرہ قبول کیا، اور وہ شخص کون ہے؟ وہ شخص آپ ہیں۔ آپ یقین کر لیجئے، کیونکہ ایک شخص نے آج سے 1000 سال پہلے کوفہ میں اپنا ایک حج ایک خاندان پر قربان کیا تھا، اللہ نے آج تک اس شخص کا نام نہیں مٹنے دیا۔ ہم آج اس دور کے بادشاہوں کا نام نہیں جانتے، لیکن ہم آج 2020 میں بھی ربیع بن سلیمان کا نام لے رہے ہیں۔ کیا ہمیں اس کے بعد بھی کسی دلیل، کسی گواہی کی ضرورت ہے؟ آپ کو اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ یہ کسی نہ کسی کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا۔ یہ صدقہ جاریہ ہے، یہ کسی نہ کسی کا مائنڈ ضرور چینج کرے گی۔